بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں اللہ کے فضل و کرم سے ہنستے مسکراتے خوش و خرم ہوں گے اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو ایسے رکھے. آج میں بنا رہی ہوں یخنی پلاؤ, ایک روایتی پلاؤ جو ہمارا ہوتا ہے. تو اس کے لیے ہمیں جو انگریڈینٹس چاہیے, اس میں ہمیں بہت ہی اچھا ہڈی اور چربی والا گوشت چاہیے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ دیکھیے بہت ہی اچھا ہڈی اور چربی والا گوشت ہے. یہ دیکھیے ہڈی اور یہ چربی, اسی سے آپ کی پلاؤ جو ہے وہ بہت مزیدار ہوئی. یہ دیکھیں کیسی ہڈی اور چربی کا کمبینیشن ہے بوٹی کے ساتھ. تو ہم نے ہڈی والا اور چربی والا گوشت لیا ہے اور اس کو اچھے طریقے سے دھو کر نچوڑ لیا ہے. اور اس کے علاوہ ہم پہلے یخنی تیار کر رہے ہیں, تو اس کے لیے ہم نے ایک پیاز لے کے بڑے سائز کی, اس کو بڑے بڑے موٹے ٹکڑوں میں کاٹ لیا ہے. 5-6 جوے لہسن کے لیے ہیں, تھوڑی سی ہلدی ہے اور 2 چمچ نمک لیے ہیں. باقی نمک ہم بعد میں ڈالیں گے کیونکہ ابھی ہم صرف یخنی تیار کر رہے ہیں. تو سونف لے لی ہے ہم نے اور سوکھا دھنیا ثابت لیا ہے. سونف اور سوکھا دھنیا ویسے تو آپ ایک پوٹلی میں ڈال کے باندھ کے اس کو ڈال سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ایسے بھی ڈال دیں اور جب آپ یخنی نچوڑنے لگیں تو اس کو ذرا سا نتھار کے ڈالیں تو یہ نیچے بیٹھی بھی ہوگی, مل جائے گی, کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. تو ہم نے سونف اور سوکھا دھنیا لیا ہے, لونگ لی ہیں تھوڑی سی, دار چینی کے ٹکڑے ہیں, زیرہ اور کالی مرچیں ہیں. تو آئیے, دیچکا ہم نے رکھ دیا ہے, اب ہم اس میں یہ ساری چیزیں شامل کرتے ہیں. پیاز اور لہسن ڈال دیا, اب ہم ڈالیں گے اس میں یہ ہڈی اور چربی والا گوشت. اس سے آپ کی پلاؤ جو ہے وہ انتہائی مزے کی بنے گی. یہ ایک روایتی پلاؤ ہے ہماری. ٹھیک ہے جی, یہ ہم سارا اس میں ڈال دیں گے اور تقریباً ہم اس میں ڈالیں گے 3 جگ پانی, کیونکہ ہم پلاؤ ذرا تھوڑی سی زیادہ بنا رہے ہیں تو ہم اس میں 3 جگ پانی شامل کریں گے. لیکن اس سے پہلے یہ مسالہ جات, یہ ہم سارے اس میں ڈال دیتے ہیں. اب ہم اس میں 3 جگ پانی شامل کریں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں جی, ہم نے اس میں پانی شامل کر دیا ہے اور اس کو خوب اچھی طریقے سے پکائیں گے. اس کی یخنی جو ہے وہ بہت ہی اچھے طریقے سے اس کو کڑھنے کے بعد ہڈیوں کو تیار ہوگی, کیونکہ وہ ہڈیوں میں سے جو سوپ نکلے گا وہی ہمارا اصل ذائقہ ہوگا پلاؤ کا. تو ہم نے اسی طریقے سے جوس اس کا سوپ جو ہے وہ تیار کرنا ہے. تقریباً اس کو 1.5 گھنٹے ہلکی آنچ پر پکانا ہے تاکہ بہت ہی اچھے طریقے سے اس کا سوپ نکلے ہڈیوں میں سے اور گوشت گل جائے بہت اچھا, اور یہ جو چربی ہے اس کی چکنائی جو ہے وہ باہر آ جائے. تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے پلاؤ کا ذائقہ کس قدر لاجواب ہوتا ہے. آپ خود کہیں گی کہ اس سے اچھا پلاؤ آپ نے آج تک کبھی نہیں کھایا, اور جس کو کھلائیں گی وہ ضرور آپ کی تعریف کرے گا. تو چلیے اب اس کو ہم ڈھک دیتے ہیں اور اس کو تقریباً 1.5 گھنٹے کے لیے ہم لائٹ آنچ پر چھوڑ دیں گے. اب پہلے سے ابال آ جائے گا, پھر میں اس کو ہلکا کر کے اس کو چھوڑ دوں گی 1.5 گھنٹے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ جی, دیکھیے یخنی ہماری تیار ہو چکی ہے. یہ ہم نے علیحدہ کر لیا ہے یخنی کو, جو ہم نے رکھا تھا سوپ چڑھایا تھا, ہم نے یخنی علیحدہ نکال کے ہم نے بوٹیاں اور ہڈیاں جو ہیں وہ علیحدہ کر لی ہیں. بلکہ یہ صرف بوٹیاں ہم نے علیحدہ کی ہیں, ہڈیاں ہم نے اس میں سے نکال دی ہیں اور صرف بوٹیاں باقی بچی ہیں ہمارے پاس. اور یہ دیکھیے, یہ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ سونف اور جو دھنیا ہے وہ نیچے بیٹھ جائے گا تو ہم نکال لیں گے, تو ہم نے اسی طرح اوپر سے یخنی کو علیحدہ کیا ہے. تو نیچے سے ہمارے پاس یہ جو بچا ہے, جو اس کا انگریڈینٹس جو ہم نے ڈالے تھے وہ اس میں بچ گئے ہیں. اب ہم چاولوں کے لیے مسالہ تیار کرتے ہیں. اس کے لیے ہم نے پیاز کاٹ لی ہے, تھوڑی سی ہری مرچیں لی ہیں, لہسن ادرک کا پیسٹ بنایا ہے, گرم مسالہ پیسا ہوا اور حسب ذائقہ نمک اور 2 چمچ مرچ لی ہیں. تو چلیے اب ہم تیار کرتے ہیں. ہم نے اس میں دیگچے میں ڈال دیا ہے گھی اور اب ہم اس میں پیاز ڈالیں گے. پیاز ہو رہی ہے جی براؤن ہماری, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کو ہم نے آپ نے جیسا کلر رکھنا ہے پلاؤ کا اس طریقے سے آپ نے اس کو براؤن کرنا ہے. اگر آپ ہلکا کلر چاہتے ہیں تو آپ اس کو لائٹ براؤن کیجئے, اور اگر آپ نے اس کا پلاؤ کا کلر تھوڑا سا ڈارک رکھنا ہے تو آپ تھوڑی سی ڈارک براؤن کر لیجئے, لیکن جلائیے گا مت. پیاز ہماری ہو گئی ہے براؤن اتنی جتنی کہ ہمیں چاہیے. اب ہم اس میں ڈال دیں گے لہسن ادرک کا پیسٹ. ٹھیک ہے جی, دیکھیے, اور اب ہم اس کو تھوڑی سی دیر بھونیں گے.
ताकि लहसुन का कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। मुझे ज़्यादा ब्राउन पुलाव नहीं चाहिए, इसलिए मैंने प्याज का कलर भी लाइट ही रखा है। अब हम इसमें गोश्त शामिल कर देंगे, उसको थोड़े से फ्राई। लेकिन इससे पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सूप और फिर इसमें डालेंगे नमक, और नमक नहीं डालेंगे हम इसमें, अब इसमें डालेंगे मिर्चें और गरम मसाला। नमक हम बाद में डालेंगे जब हम चावल शामिल करेंगे। हमने इसमें गरम मसाला और मिर्चें जो हमने शामिल कर दी हैं, अब हम इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे। माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से भून चुका है। अब इसमें हम सूप शामिल कर देते हैं, यखनी जो हमारे पास है। और यहाँ हमने चावलों को साफ़ करने के बाद अच्छी तरह धोया है और इसको भिगो कर रख दिया है। और अब हम इसमें यखनी शामिल कर देते हैं चावलों के देचके में। गोश्त हमारा बहुत अच्छी तरह से अल्हम्दुलिल्लाह भून चुका है, और यहाँ हमने चावलों को अच्छी तरह साफ़ करने के बाद धोया है और उसको भिगो कर रख दिया है। और अब हम गोश्त में सूप शामिल कर देते हैं। उबाल आ चुका है, अब हम इसमें नमक शामिल कर देते हैं और फिर इसमें चावलों को भी शामिल कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने चावल शामिल कर दिए हैं, अब हम इसमें हरी मिर्चें मोटी मोटी काट के 3-4 वो डाल देंगे ताकि इसकी खुशबू जो है वो अच्छी हो जाए। और अब हम इसको पकने देंगे थोड़ी देर। ये जी देखते हैं, हमारी पुलाव दम हो चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, पुलाव हमारी दम हो चुकी है। अब इसको डिश में निकालते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, पुलाव तैयार है हमारी यखनी पुलाव। आप भी बनाइएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी। यकीनन आपको अच्छी लगेगी। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।